ختم رسل مکے مدنے ختم رسل مکے مدنے کون نم تم سا کون ہے بلا کوئی لگے ختم رسل ختم رسل مجسم تیرے سوا بولو محبوب خدا کا محبوب خدا کا کوئی نگے بلا کوئی نگے خط میں رسول خط میں رسول خط میں رسول پر حسن سراپا کون گے پر حسن سراپا کون گے بات جس کے دل میں اتر گئی وہ مچل جائے گا ہاتھ بھی اٹھا دے گا آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا سرکار میرے سرکار کے جیسا کوئی لگے بھلا کوئی لگے ختم رسل ختم رسل کے ذیشان نبی ہے سب لیکن بولنا معراج کا دورہ کوئی نہ دے معراج کا دورہ کوئی نہ دے بھلا کوئی آقا جیسا نہیں بلند آواز سے آقا جیسا کوئی نہیں ایمان یہی عقیدہ تو دونوں ہاتھ اٹھائیں اور بولے آقا جیسا جیسا کوئی نہیں
سبحان اللہ سبسے اولا ہوا لگ مارا نبی سب سے بالا ہوا لگ مارا نبی اپنا مولا کا پیارا گمارا نبی دونوں عالم کا دو لگ مارا نبی کیا خبر کیا تارے کھلے جھک گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی کب سے علیا علیا سے نسا اور رسولوں سے آلا ہمارا نبی کون دیتا گا دینے کو منہ چنگے کون دیتا گا دینے کو منہ چنگے کون دیتا گا دینے کو منہ چنگے کھیلے والا میں سچا ہمارا نبی آقا جیسا کھولا سبھی بلکہ پورا مصرع بھی نہیں آدھا مصرع لے کر گرا کر رہا ہوں فرمایا امام نے بولے یہ سدرہ والے میرے آقا جیسا کھولا نبی آقا جیسا کھولا نبی ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے بتلا تو کیسے گے غم عرض کی جبریل نے آمگے جبیر محترم آپ کا کوئی امام سے ہین کی رب کی قسم میرے آقا جیسا کھولے نہیں آقا جیسا آقا جیسا ختم نبوت بولو بولو تاج دار ختم نبوت زندہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ ختم رسول مکی مدنی کون ہے میں تمہیں سا کوئی نہیں بھلا کوئی نہیں شیر ہے بڑا خاص دل میں اتر گی نا بات تو بڑی اونچی آواز آئے گی اور ہاتھ بھی اٹھیں گے شکیل بھائی مشغور گے یار کے قصے محمود و ایاز کی دنیا میں محمود و ایاز کے دنیا میں سنا مدفن ہے جو پہلوے سرور میں اس یار کے جیسا کوئی نہیں اس یار کے جیسا کوئی نہیں بھلا کوئی نہیں ختم رسول سویا